सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग, आप भी, मैं भी, हम लोग अक्सर वादा करते हैं किसी से, कोई अहद कर लेते हैं किसी से, कोई डील कर लेते हैं किसी से, कोई देन या लेन की बात चलती है, तो हमें चाहिए कि जो वादा, जो अहद, जो लेन देन, जो कमिटमेंट हो उसको पूरा करें। बहुत जरूरी है और इंसान की जिंदगी में इसकी बहुत बहुत ज्यादा अहमियत है। जो लोग अपना वादा पूरा नहीं करते, अहद पूरा नहीं करते, लेन देन में, कमिटमेंट में झोल कर जाते हैं, लेन देन में, नाप तोल में डंडी मार जाते हैं, वो अच्छे लोग नहीं होते। ना सिर्फ के वो लोग अल्लाह की बारगाह में मुजरम होते हैं, बल्कि मुआशरे में भी, सोसाइटी में भी वो लोग कोई अच्छे नाम से नहीं जाने जाते। देखने वाला कहता है यार ये वादा खिलाफ आदमी है, ये बंदा नहीं यार ये वादे तोड़ देता है, अहद तोड़ देता है, ये लेन देन में नहीं यार, ये नाप तोल में, लेन देन में ये कमी करता है, झूठा आदमी है, खोटा आदमी। तो इसलिए हमें चाहिए कि जो वादा करें सबसे पहले सोच कर समझ कर फिर वादा करें, और करें तो फिर उसका पहरा दें, उसको पूरा करें। जो वक्त मुकर्रर है, जो हमने वादा किया कि अच्छा भी फलां टाइम पे मैं आपका ये काम कर दूंगा, तो फिर करें, उसको टाइम दें। कमिटमेंट की है, पूरी करें। कोई अहद किया हुआ है, वो अहद किसी से भी हो सकता है। अल्लाह से किया था, अल्लाह के प्यारे नबी से किया था, मैंने अपने शेख से किया था, मैंने अपने पेरेंट्स से किया था। किसी से भी अहद किया हो तो उसको भी पूरा करें, अहद नहीं तोड़ना। हम मुसलमानों ने, मोमिनीन ने अल्लाह से वादा किया हुआ है, अहद किया हुआ है। क्या? हमने अपनी जानें अल्लाह की बारगाह में बेची हुई हैं जन्नत के इवज। ये कमिटमेंट है। ये मैं नहीं कह रहा, मैं तो मफहूम बता रहा हूं, तर्जुमा बता रहा हूं, मफहूम बता रहा हूं, मतलब बता रहा हूं। ये अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है कि ऐ मुसलमानों, ऐ मोमिनो, तुमने अपनी जानों के इवज मुझसे सौदा किया हुआ है जन्नत का। तो फिर हमें क्या वादा खिलाफी या अहद की खिलाफ वर्जी करनी चाहिए? नहीं करनी चाहिए। भाई कैसे वादा खिलाफी, कैसे अहद की खिलाफ वर्जी होगी? भाई जब हम नाफरमानियां करेंगे, अल्लाह ने जो काम बताए करो वो नहीं कर रहे, और जो फरमाए कि ना करना, बचना इनसे, वो कर रहे हैं हम। मैंने पिछले दिनों की बात है, एक साहब देखे, उन्होंने ना मूछें रखी हुई थी, बड़ी बड़ी, यूं बड़ी बड़ी मूछें, इनक्रेडिबली बड़ी, यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बड़ी थी। दाढ़ी मुबारक नहीं थी उनकी। मैंने ना सिर्फ उसे देखा, बड़े गौर से देखा। मैंने कहा ये है तो इंसान है, मुसलमान भी है, लेकिन कितने बड़े खसारे में ये जा रहा है, कितने बड़े घाटे में ये जा रहा है, इसको खुद भी बेचारे को खबर नहीं है। भाई अल्लाह के प्यारे नबी का फरमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मूछें कटवाओ, दाढ़ी बढ़ाओ। और उस साहब ने क्या किया? उसने तो उलट कर दिया उसका।
بھئی میں نے داڑھی نہیں رکھی، بات سمجھ آتی ہے کہ بھئی میں رکھنا نہیں چاہتا، یا تھوڑی تھوڑی رکھی ہوئی ہے، یا اچھا بھی میں حج پہ جا رہا ہوں، میں نے نیت کیا میں وہاں جا کے نیت کروں گا، وہاں سے رکھوں گا. نہیں رکھی ہوئی بات سمجھ آتی ہے، پر بھائی داڑھی رکھی نہیں، مونچھیں بڑی بڑی رکھ لی، تو یہ تو سیدھا سیدھا خلاف ورزی ہے کہ رب کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت مطہرہ فرمائی کہ بھائی مونچھیں کٹواؤ، داڑھی بڑھاؤ. تم نے مونچھیں بڑھا لی، داڑھی کٹوا دی. اب تم کہو کہ جناب میں پریشان ہوں، میرا کاروبار نہیں چل رہا، میرے بچے نافرمان ہو گئے، میری اپنی صحت ٹھیک نہیں ہے، یا میرے معاملات سارے بگڑتے جا رہے ہیں. تو بھائی وہ تو بگڑیں گے، وہ تو خراب ہوں گے. تم نے عہد جو توڑا ہوا ہے، اللہ اور اللہ کے پیارے نبی، فرمان ہے، قرآن کا فرمان ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اور جو بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں پورا کرتا، وہ کسی نہ کسی کھائی میں جا گرتا ہے، وہ کسی نہ کسی پریشانی میں پھنس جاتا ہے. نافرمان لوگ کیسے خوشحالی پائیں گے، کیسے فلاح پائیں گے، کیسے کامیاب ہوں گے؟ اس دنیا میں بھی ناکام ہے، قبر میں بھی ناکامی، اور آگے محشر میں بھی ناکامی مقدر ہے ان کا. لہذا جو عہد ہے، جو وعدہ ہے، بہت سوچ سمجھ کے کرو اس دنیا میں بھی، اور جو کرو اسے پورا کرو. جو کمٹمنٹ ہے سوچ سمجھ کے کرو. جو ڈیل ہے اپنا فائدہ نقصان ہر چیز دیکھ کے سوچ سمجھ کے کرو، اور جو کر لو پھر اس سے نہیں پھرنا. اسی لیے فرمان ہے نا جی کہ جب بھی ایسی کوئی بات ہو آپ لکھت پڑھت کر لو، ان رائٹنگ کر لو کہ اچھا بھی یہ آپ کی ہماری ڈیل ہے، یہ ان رائٹنگ ہم نے کر لی. بلکہ نوٹ اونلی دیٹ، اس میں کوئی نہ کوئی گواہ رکھ لو، وٹنس بنا لو کسی کو، بھئی یہ صاحب ان سے میری یہ ڈیل ہو گئی ہے، یہ ہم نے لکھ لیا ہے، ہاں بھئی یہ بھی سائن کر رہے ہیں، میں بھی سائن کر رہا ہوں، یہ یار آپ بھی کر دو بھی ادھر ایز اے وٹنس کہ ہاں بھئی آپ کے سامنے یہ ڈیل ہوئی تھی، تاکہ سند رہے، تاکہ پروف رہے ہمارے پاس کہ جی یہ ہماری ڈیل ہوئی تھی. تو جو وعدہ کرو، جو عہد کرو، جو کمٹمنٹ کرو، جو ڈیل کرو، اسے پورا کرو. اور ڈیل میں یہ بھی ایک چیز آ جاتی ہے، ناپ تول کی کمی نہیں کرنا. بھئی میرے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی تھی میں جناب فلاں پروڈکٹ کے 1000 پیس آپ کو دوں گا، تو یہ نہیں کرنا کہ 995 ڈال کے بولوں ہاں جی 1000 ہو گئے. نہیں، 1000 کی کمٹمنٹ ہے، 1000 دینا. اور اگر کمٹمنٹ ہے ہاں بھئی میں اتنے کلو دوں گا، اتنے ٹن دوں گا، تو اس میں بھی ڈنڈی نہیں مارنی. 1 ٹن میں 1000 kg ہوتے ہیں، اس میں بھی ڈنڈی نہیں مارنی. اگر جو کمٹمنٹ کی ہے وہی پورا کرنا. اللہ بارہا جگہ قرآن پاک میں فرماتا ہے ناپ تول میں کمی نہیں کرنا، نہیں کمی کرنا، پورا پورا دینا. تو جو وعدہ کیا کریں، جو عہد کیا کریں پورا کیا کریں، جو کمٹمنٹ کیا کریں پوری کیا کریں. نہیں تو کیا ہوتا ہے، اگر میں نے سپوز ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں، اگر میں نے کسی کے پیسے دینے ہیں اور میں نے اسے وعدہ کر لیا کہ اچھا بھی میں نے آپ کے پیسے دینے ہیں، میں آپ کو اگلے مہینے دے دوں گا، وعدہ کر لیا نا کہ اگلے مہینے دے دوں. اب اگلا مہینہ آ گیا، مجھ سے پیسے نہیں ہو سکے، تو اب میں کیا کروں؟ شرمندہ ہوں گا. وہ کوئی اگر آڑی ٹیڑھی بات کرے گا، سخت بات کرے گا، سننی پڑے گی، شرمندگی بھی ہوگی، بے عزتی بھی ہوگی. اب کیا کروں؟ اب وعدے کے اوپر ایک اور وعدہ، اچھا بھی اس مہینے نہیں ہوئے اگلے مہینے دے دوں گا. پھر کہاں سے دیں گے؟ بھئی میرے تو حالات وہی ہیں، میری انکم بھی وہی ہے، میرے اخراجات بھی وہی ہیں. اگر اس مہینے نہیں بچے، نہیں میں بچا سکا اپنے اخراجات میں سے، تو اگلے مہینے کیسے بچا لوں گا؟ نہیں بچا سکتا. کسی سے ملنے کی یا کوئی آس امید ہو تو وعدہ کریں، نہ کریں کمٹمنٹ. اچھا
یہ تو ہے کہ میں اپنی کیلکولیشن کروں، اپنا پلان کروں، فگر آؤٹ کروں کہ یہ میں پیمنٹ کیسے کروں گا۔ دوسری بات، نیت کر لیں۔ نیت بڑی کاؤنٹ ہوتی ہے۔ نیت کر لیں کہ بھی فلاں صاحب کے میں نے پیسے دینے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی بفضل خدا میں وہ فلاں مہینے، فلاں سال، فلاں ٹائم پیریڈ، فلاں ٹرمز کے تحت میں ان کو دے دوں گا۔ یہ جو انٹینشن، جو نیت آپ کرتے ہیں نا جی کہ ہاں ہاں میں نے دینے ہیں، وعدہ کر لیں اللہ سے، یا اللہ میں نے دینے ہیں، اللہ میں دینا چاہتا ہوں، دعا بھی کریں اس کی بارگاہ میں، اللہ میں دینا چاہتا ہوں، تو اپنی جناب سے، اپنی بارگاہ سے عطا فرما دے مجھے، میرے رزق میں اتنی کشادگی دے دے، میں دوں اس کو پیسے، میں دینا چاہتا ہوں۔ جب آپ نیت کر لیں اور اس نیت کے مطابق آپ پلاننگ بھی کریں گے، اس نیت کے مطابق آپ دعا بھی کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک ایسے اسباب بنا دے گا کہ آپ وہ پیمنٹ کر سکیں گے، کر سکیں گے۔ کیوں؟ آپ کی نیت ہے، آپ نے اس کے لیے پلاننگ کی ہے۔ کیا پلاننگ کی ہے؟ اچھا بھائی میں نے کوئی فضول خرچی نہیں کرنی، میں نے کوئی گھر کی ایکسٹرا شاپنگ نہیں کرنی، میں نے کوئی بچوں کی فرمائش پوری نہیں کرنی، میں نے کوئی اور کمٹمنٹ نہیں کر لینی کیونکہ آلریڈی ایک کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، کوئی اوور کمٹمنٹ نہ ہو جائے۔ تو نیت کر لی اور اس کے مطابق پلاننگ کر لی کہ ہاں اس طرح سے میں پیسے بچا کے، اس طرح سے میں پیسے لے کے میں یہ پیمنٹ کر دوں گا، دعا بھی کی اللہ کی بارگاہ سے۔ جب آپ نیت بھی کر لیں، دعا بھی کر لیں، اور اس کے لیے کوشاں بھی ہو جائیں کہ نہیں جی نہیں میں ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہوں کہ یہ میں پیمنٹ کر دوں، تو یقین کریں اللہ اپنی بارگاہ سے مدد عطا فرماتا ہے اور وہ پیمنٹ ہو جاتی ہے۔ اور اگر اس کے برعکس کوئی یہ کہے کہ اچھا چل یار میں نے ایسے ہی بس اسے جان چھڑانے کے لیے ٹال دیا، یہ کہہ کہ اچھا بھی اگلے مہینے دے دوں گا، تو یقین کریں چونکہ ہماری نیت میں کھوٹ تھا، ہم تو اسے دینا ہی نہیں چاہتے تھے، لہذا پیسے بھی کہیں سے ارینج نہیں ہوں گے، خوشحالی نہیں آئے گی، ہم دے سکیں گے ہی نہیں، کیوں؟ ہماری نیت نہیں تھی۔ اور وہ شرمندگی، وہ بے عزتی، وہ آڑے ٹیڑے بول، وہ سب ہم سنتے رہیں گے۔ اور بعض لوگ تو پھر ڈھیٹ ہو جاتے ہیں، 10 بار بھی انہیں سناؤ تو وہ کہتے ہیں اچھا یار ٹھیک ہے جب ہوں گے دے دیں گے، اچھا پھر جاؤ پھر لے لو، لے سکتے ہو تو، یعنی اور تھریٹننگ قسم کے ورڈ یوز کرتے ہیں۔ میں اپنی بات بتاؤں، ہاں ہاں ایسے ہی ہونا چاہیے جو میں کہنے لگا۔ ظاہری بات ہے ہمارے اساتذہ، ہمارے پیرنٹس، ہمارے شیخ ہمارے لیے مشعل راہ ہوتے ہیں، مشعل راہ کہ ہاں بھائی ان کو فالو کرنا ہے ہم نے، یہ کرتے ہیں وہ تم بھی کرو، جو یہ کرنے کو کہتے ہیں وہ بھی کرو، جس بات سے منع کرتے ہیں وہاں سے باز آ جاؤ۔ اساتذہ، مشائخ، ہادی، رہبر، پیشوا، والدین، ٹیچر، یہ سب ہمارے رہبر ہیں، یہ ہمارے پیشوا ہیں، ہم ان کو فالو کریں تو کامیابی کی طرف جاتے ہیں۔ میں نے کسی سے پیسے لینے ہوں، ایک بار نہیں ہوا، کئی بار ہوا، تو میں نماز پڑھ کے بھی اس کے لیے دعائیں کرتا ہوں، معمولات کرتا ہوں، تسبیحات کرتا ہوں، اس کے لیے دعا کرتا ہوں، محفل میں ذکر اذکار کر کے فارغ ہوتا ہوں، میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں۔ کیا دعا کرتا ہوں؟ کہ یا اللہ اس کے حالات اچھے فرما دے، اس کے معاملات اچھے فرما دے، اللہ اپنے خزانہ غیب سے اس کی مدد فرما دے، وہ پیسے دینا چاہتا ہے پر اس کے حالات اچھے نہیں ہیں، اس کے معاشرتی معاملات، اس کے فائنینشیل کنڈیشن اچھی نہیں ہے، یا اللہ تو اسے وسعت رزق عطا فرما، اس کی نیت میں اخلاص، پیورٹی عطا فرما، تاکہ وہ میرے پیسے دے دے۔ اس کے پاس ہوں گے تو وہ مجھے دے گا نا، جب اس کے پاس ہیں ہی نہیں، کہیں سے ارینج بھی نہیں ہو رہا اس سے، تو وہ کیسے دے گا؟ میں نے ایک بار نہیں کئی بار ایسی دعائیں کی۔ اب آپ سوچیں، آپ نے کسی سے پیسے لینے ہو اور آپ اس کے لیے مصلے پہ بیٹھ کے دعائیں مانگ رہے ہیں، راتوں کو تہجد کے وقت دعائیں مانگ رہے ہیں، اس کے حالات خراب رہیں گے؟ اس کے تو حالات بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیوں دعائیں مانگی جا رہی ہیں اس کے لیے؟
اللہ اس پر کرم کرے گا اور وہ آپ کے پیسے دے دے گا. لیکن جب ہم توقع تو کرتے ہیں کہ اچھا وہ پیسے دے دے، لیکن کبھی اس کے لیے خیر مانگی نہیں، تو بیچارہ کہاں سے دے گا؟ اچھا نہیں جی نہیں، مجھے فگر آؤٹ ہو گیا، مجھے پتا چل گیا، نہیں یہ بندہ دے سکتا ہی نہیں ہے، اس کی حیثیت ہی نہیں ہے، یہ اسے کہیں سے بھی کوئی سورس نہیں ہے، یہ کیسے دے گا؟ اچھا یار جب پتا چل گیا تو پھر معاف کر دو اسے، پھر اسے بخش دو کہ اچھا بھی جاؤ، تم نے میرا کوئی پیسہ نہیں دینا، اللہ واسطے معاف کر دو. یا اسے سہولت ایسی دے دو کہ اچھا بھی تم نے میرے پیسے دینے ہیں، میں نے تم سے پیسے لینے ہیں، پر تم میرا پابند نہیں ہے یار. جب بھی کبھی زندگی میں ہوں گے، جب بھی تیرے کوئی حالات و معاملات اچھے ہو جائیں، تو سوچے کہ ہاں میرے پاس سپیئر پیسے ہیں تو دے دینا یار، نہیں تو رہنے دو، کوئی فکر والی بات نہیں. میں تمہارے دروازے پہ کبھی نہیں آؤں گا دستک دینے کہ ہاں بھی میرے پیسے تو نے دینے ہیں، لا میرے پیسے نکال. نہیں الحمدللہ میرے اللہ کا مجھ پر بڑا کرم ہے، مجھے نہیں چاہیے، ضرورت نہیں ہوگی. سوچیں ذرا اللہ کتنا خوش ہو. اور اگر آپ نے اسے معاف کر دیے، بخش دیے اللہ کی رضا اور خوشی کے لیے، تو کیا اللہ آپ کو کمی رہنے دے گا؟ وہ آپ کو بے حساب نواز دے گا. تو اس طرح سے ہمیں ایک تو اپنے عہد و پیما کو پورا کرنا ہے، ہمارے وعدے جھوٹے نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ جھوٹے لوگوں کو اللہ پسند نہیں فرماتا. وعدہ خلافی کرنا، عہد توڑنا، یہ جھوٹے لوگوں کا کام ہے، اور ہم نے جھوٹے لوگوں میں شامل نہیں ہونا. دینے ہیں کسی کے تو صدق کے دل سے رو کے روزانہ تہجد کے وقت میں اٹھ کے تازہ وضو کر کے درود پاک کی تسبیح پڑھ کے 2 نفل حاجت کے پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ یا اللہ فلاں بندے کی میں نے وعدہ کیا ہوا ہے، فلاں بندے سے میں نے عہد کیا ہوا ہے، کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، وہ میری بساط سے باہر ہو گئی، اوور کمٹمنٹ ہو گئی، یا اللہ میرے حالات اچھے نہیں ہیں، میری مدد فرما اپنے خزانہ غیب سے کہ میں سرخرو ہو جاؤں، میں اس کو دے دوں. اچھا آخری بات، اللہ نہ کرے کسی پر یہ حالات آ جائیں، لیکن اگر اس بندے کی زندگی نے ساتھ نہیں دیا، وہ تہجد میں اٹھ کے بھی حاجت کے نفل بھی پڑھتا رہا، دعائیں بھی مانگتا رہا، نیت بھی تھی اس کی دینے کی، لیکن زندگی نے ساتھ نہیں دیا، وہ وعدہ پورا نہیں کر سکا، وہ عہد پورا نہیں کر سکا، اس نے وہ کمٹمنٹ یا وہ لین دین پورا نہیں کیا، تو اب اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کی ساری نیکیاں چھین کے تو اس بندے کو دے دی جائیں، لیکن چونکہ وہ دعائیں کرتا رہا، چونکہ اس نے نیت پیور رکھی ہوئی تھی، کیونکہ وہ راتوں کو اٹھ کے نفل بھی پڑھ کے دعائیں مانگتا تھا، لہذا اللہ تبارک و تعالی اپنی جناب سے اس کی حاجت روائی بھی کر دیں گے لیندار کی، اور روز محشر اس کی پکڑ بھی نہیں کریں گے. کیوں؟ اللہ اب نیکیاں اتنی اس بندے کو دے دے گا کہ یہ لو بھئی اس نے تمہارے پیسے دینے تھے، یہ نیکیاں، ان نفلوں کے عوض، ان دعاؤں کے عوض، ان تہجد گزاریوں کے عوض اللہ پاک اس کا گھر پورا کر دے گا. جو دیندار ہے اس کی پکڑ نہیں ہوگی. کیوں؟ زندگی نے ساتھ نہیں دیا، اور اس کی نیت و اخلاص بڑی پیور تھی، وہ کوشش بھی کر رہا تھا، وہ دعائیں بھی کر رہا تھا، وہ اللہ کی بارگاہ میں التجائیں بھی کر رہا تھا، لیکن زندگی نے ساتھ نہیں دیا. تو اس طرح سے دنیا میں بھی اور حشر میں بھی بچت ہو جائے گی. لہٰذا اپنے وعدے، اپنے عہد پورے کیا کریں، جو کمٹمنٹ ہو پوری کیا کریں، جو لین دین ہو پورا کیا کریں. نہیں میں دینا چاہتا ہوں، میرے حالات اچھے نہیں، میری انکم تھوڑی ہے، اخراجات بھی ہیں، تو میں جو دے سکتا ہوں، لمبا وعدہ کر لیں. اچھا بھائی میں 1 مہینے میں نہیں دے سکتا، بھائی 3 مہینے میں دوں گا، 6 مہینے میں دوں گا، مجھے تنگ نہیں کرنا یار، میں دینا چاہتا ہوں، میں نیک نیتی سے کہہ رہا ہوں میں دینا چاہتا ہوں، لیکن مجھے تھوڑا ٹائم زیادہ دے دوں. ٹائم زیادہ لینے سے انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ آسانی سے کر لیں گے. تو اپنے وعدے، اپنے عہد اور اپنی لین دین ضرور فلفل کیا کریں. نہیں بھی جس کے میں نے دینے تھے وہ تو بندہ اس دنیا میں نہیں رہا، تو جاؤ بھائی جو اس کے نیکسٹ آف کن ہیں، جو اس کے لواحقین ہیں، جو اس کی بیوہ ہے،
उसको जाके दो, उसके कोई यतीम बच्चे हैं उनको दो, उसके माँ या बाप जिंदा हैं उनको दो, और अगर कोई नहीं है तो फिर उनके कोई बहन भाई हैं उनको दो। नहीं जी नहीं, उसका तो कोई भी नहीं है, ना कोई आगे है ना कोई पीछे है। अच्छा फिर है ना, किसी नेक काम में, किसी मस्जिद में, किसी दारुल उलूम में, किसी ऐसी जगह उसके जो पैसे तुमने देने थे वो लगा दो, इस नीयत और इखलास के साथ कि या अल्लाह इसका जो भी अजर व सवाब है ना ये उस बंदे को मिलता रहे। मैंने उसके पैसे देने थे, अल्लाह मैं देनदार हूं उस बंदे का, ये पैसा, ये सदका जारिया, ये उसके पैसे हैं, ये उसी के पैसे मैंने इधर दी हैं, ये इस नेकियों का, इस सवाब का भी हकदार वही है। जो भी आप नेक नीति से करेंगे इंशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाएगा। और इसी तरह अगर आपने किसी से लेने हैं और वो दुनिया से चला गया, आप भी माफ कर दें, बख्श दें। अल्लाह फरमाता है मेरे बंदों को माफ करने में, बख्शने में तू जितनी जल्दी करेगा उतनी ही जल्दी इन रिटर्न मैं तेरी गलतियों खताओं को, तेरी कोताहियों सुस्तियों को, तेरी लग्जिशों को, तेरे गुनाहों को माफ कर दूंगा। तो जितनी जल्दी मेरे बंदों को माफ कर देगा उतनी जल्दी मैं तुझे माफ कर दूंगा। तुम जितनी जल्दी मेरे बंदों को बख्श देगा मैं उतनी ही जल्दी तुझे बख्शने में लगाऊंगा। तो ये मकाफात अमल है, ये दुनिया एक खेती है। खुदारा खैर करें, भलाई करें, नेकी करें, लौट के आएगी। वादा पूरा करें, आपसे करने वाले वादे भी लोग पूरे किया करेंगे। अहद पूरे करें, अल्लाह पाक उस पर अजर व सवाब अता फरमाएंगे। अल्लाह पाक आपको, मुझे, हम सब को नेक नियति से अपने वादों को, अपने अहदों को, अपनी कमिटमेंट्स को, अपने लेन देन को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्ली या रब्बे ज़ुल जलाल मालिकुल कुद्दूस। अल्लाह ये महफिल जिक्र सजाई, तालीमात हुई, या अल्लाह सब कुछ अपनी बारगाह में कबूल फरमा। तेरी और तेरे महबूब की तारीफ की हक अदा तो नहीं कर सके, जिस तरह से जो तेरी शान है उसके लायक तारीफ तो नहीं कर सके, ना हम दो सना कर सके। जिस तरह तेरा महबूब ऊंची शानों वाला तारीफ किया गया है, इस तरह से तारीफ का हक तो नहीं हमने अदा किया, पर कोशिश की है। हमारी इस टूटी फूटी कोशिश को अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाते हुए, या अल्लाह हमारी लग्जिशें, कोताहियां, सुस्तियां, आड़े टेढ़े बोल माफ फरमा दे। तौबा करते हैं, सच्ची करके कबूल फरमा। रजू करते हैं, हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा। या अल्लाह हम सब को दीन और दुनिया की भलाई अता फरमा, दुनिया और आखिरत की कामयाबियां अता फरमा। जमीन और आसमान में मौजूद हर चीज के शर से अल्लाह तेरी पनाह मांगते हैं, हमें अपनी अमानो पनाह अता फरमा। अपना फकर, अपना तवक्कल, अपनी मार्फत अता फरमा। बड़ी बड़ी चीजें मांगा करें। फकर बहुत बड़ी ताकत है, बहुत बड़ी चीज है। मार्फत अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह का कुर्ब बहुत बड़ी चीजें हैं। छोटी छोटी चीजों पे नहीं अटक जाना, फंस जाना। या अल्लाह अपना फकर अता फरमा, अपना तवक्कल अता फरमा, अपनी मार्फत अता फरमा। अल्लाह में सब्र और शुक्र अता फरमा। या अल्लाह हमें नूरे मार्फत अता फरमा। या अल्लाह हमें नूरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से पूरा पूरा हिस्सा अता फरमा। अल्लाह हमें इल्म लदुनी अता फरमा। अल्लाह हमें इस्मे आज़म अता फरमा। अल्लाह हमें बहुत सारी रूहानी, नूरानी, इरफानी ताकतें, खजाने और अलूम अता फरमा। दीन की समझ बूझ अता फरमा। कुरान का फहम अता फरमा। कुरान जो खजाना है, अल्लाह उस खजाने को पा लेने की तौफीक अता फरमा। उस खजाने को आगे बांटने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें अपनी रजा और कुर्ब अता फरमा, अपनी कुबा अता फरमा। या अल्लाह हम पर राजी हो जा। या अल्लाह हम पर रहम फरमा। तेरे फजल की तलाश में है, अपना फजल अता फरमा दे।
जितने भी मेरे साथी हैं, इनकी तमाम नेक हाजात, नेक तमन्नाएं, नेक ज़रूरतें, नेक हाजतें अपनी बारगाह से पूरी फरमा। कोई परेशान हाल है तो उसकी परेशानियां दूर कर दे, कोई तंग दस्त है तो उसकी तंग दस्तियां दूर कर दे, मकरूज है तो कर्जों से खलासी अता फरमा दे, कोई वादे अहद में फंसा अटका हुआ है, या अल्लाह अपने खजाना गैब से मदद फरमाते हुए अपने महबूब के वसीला से या अल्लाह अताओं की बारिश कर दे। हमें अपने वादे, अपने अहद पूरे करने की तौफीक अता फरमा। हमें अपनी कमिटमेंट्स पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा। हमें नाप तोल में, लेन देन में झोल करने से बचा लेना। गलती से भी हमें गलती ना हो हमारी, अल्लाह ऐसा करम अता फरमाना। हमारे मशाइख, असातिज़ा, वालिदैन को हम पर राजी फरमा दे। हमारे जानने वालों का, हमारे लेन देन वालों पर हमें, उनको हम पर राजी फरमा दे कि हम अपनी बातों में सच्चे हैं, अपने वादों में सच्चे हैं, अपने अहद में सच्चे हैं। अल्लाह सच्चे लोगों में हमारा शुमार फरमा ले। सादकीन जैसा ईमान अता फरमा, सालिहीन जैसे आमाल अता फरमा, और जब दुनिया से जाएं तो कलमे और ईमान के साथ शहीदैन जैसी मौत लेकर जाएं। ऐसा करम अता फरमा। या अल्लाह, जो कोई बीमार है उन्हें शिफाएं अता फरमा, शिफाए कुल्ली, सेहत कामिला आजला अता फरमा। खुसूसन हमारे भाई गुलाम दस्तगीर साहब हैं, अल्लाह उनके वालिद ग्रामी को जिंदगी, तंदुरुस्ती, शिफा और सलामती अता फरमा। उनके जो भी टेस्ट हो रहे हैं या होंगे, अल्लाह उनके रिजल्ट अच्छे आए, उनको शिफा अता फरमा। अपनी बारगाह से शिफाए कामिला आजला अता फरमा, सलामती वाली दराजी उम्र अता फरमा। मोहताजियों से, बीमारियों से अल्लाह बचाना। पलवशा बेटी के लिए दुआ गए हैं, जिंदगी तंदुरुस्ती अता फरमा। नशरा के लिए दुआ गो हैं, अल्लाह उसे शिफाए कामिला आजला अता फरमा। उज़मा बीबी के लिए दुआ गो हैं, या अल्लाह शिफा अता फरमा। जिन्होंने भी हमें दुआओं के लिए कहा, या अल्लाह सबको शिफा अता फरमा। यसीर अब्बासी साहब की वालदा ग्रामी के लिए, वालदा माहिदा के लिए दुआ गो हैं, या अल्लाह उन्हें भी शिफा अता फरमा। हुसैन बाबा की वालदा के लिए दुआ, या अल्लाह उन्हें भी शिफाए कामिला आजला अता फरमा। आबिद साहब हैं, उनकी वालदा के लिए दुआ है, या अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमा। और जिन्होंने भी, साकिब भाई का साहबजादा बीमार था, अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत बेहतर है, या अल्लाह उस बच्चे को भी जिंदगी, तंदुरुस्ती, शिफा और सलामती अता फरमा। जितने भी बीमार हैं, हाजरीन और नाजरीन में जो कोई बीमार है, इनके पेरेंट्स फैमिली से, सिबलिंग में से, इनके बीवी बच्चों में से कोई बीमार, सबको शिफाएं अता फरमा अपनी बारगाह से। या अल्लाह सबको जिंदगी, तंदुरुस्ती, शिफा, सलामती अता फरमा। जितनी भी जिंदगी है सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली हो, ऐसा करम अता फरमा। जिस किसी को कोई कोर्ट कचहरी का, इमिग्रेशन का मामला है, अल्लाह अपने खजाना गैब से मदद फरमाते हुए उन्हें कामयाबी अता फरमा। जिस किसी का कोई अज़दवाजी मामला खराब है, अल्लाह बेहतरी पैदा फरमा। जिसके माली हालात खराब है, अल्लाह बेहतरी, कामयाबी अता फरमा। काम कारोबार में खैर, बरकत, वुसअत अता फरमा। जॉब या प्रोजेक्ट या कॉन्ट्रैक्ट में अल्लाह पाक उन्हें तरक्की अता फरमा, खैर वाले मामले फरमा दे। सबके लिए दुआ गो हैं। जिन्होंने भी दुआ के लिए हाथ उठाया, आमीन कह रहे हैं, या अल्लाह सबकी दुआएं पूरी फरमा दे। जो बाद में रिकॉर्डिंग की शक्ल में देखेंगे, उन पर भी अपना लुत्फ और करम अता फरमा। इस दुआ में से महरूम ना रहे वो, पूरा हिस्सा अता फरमा। जिन्होंने भी हमें दुआओं के लिए कहा या जिनका हम पर हक है, हमारी तमाम दुआएं उनके हक में भी कबूल और मकबूल फरमा। जो हमारे आबाओ अजदाद, अजीज़ो करबा, वालिदैन, ननियाल, ददियाल, ससुराल से जो भी दुनिया से चले गए, अल्लाह उनकी बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। जो हयात हैं उनको जिंदगी, तंदुरुस्ती, बुलंद दर्जा अता फरमा। या अल्लाह अपना खास लुत्फ़ व करम अता फरमा। जो उम्रे पर गए हुए हैं या जा रहे हैं, अल्लाह उनका सफर मुबारक फरमा। जो अपने देश को गए हुए हैं, अल्लाह उनके भी सफर मुबारक फरमा। खुसूसन उमर बाबा के लिए, उमर बाबा की फैमिली के लिए, बच्चों के लिए दुआ गो हूँ। या अल्लाह सब पर अपना लुत्फ़ व करम अता फरमा, खुशहाली, खैर व बरकत अता फरमा, तस्लीम व रजा अता फरमा, रिज़्क़ की फरावानी फरमा, रिज़्क़ में कुशादगी अता फरमा। या अल्लाह दस्तरखान और बड़े फरमा दे, ऐसा करम अता फरमा। हम बाकी जितने भी रिजवान हैं, अजीम हैं, अदील साहब हैं, सबके लिए दुआ गो हूँ। या अल्लाह अपना लुत्फ़ व करम अता फरमा। हबीब भाई के लिए दुआ गो हूँ, उनकी फैमिली के लिए दुआ गो हूँ। या अल्लाह अपना लुत्फ़ व करम। शजीउद्दीन के लिए, शजीउद्दीन की फैमिली के लिए दुआ गो हूँ। या अल्लाह अपना खास लुत्फ़ व करम अता फरमा। मेरा बस चले तो मैं सबका एक एक का नाम लेके लिस्ट बना लिया करूँ सबके नाम लेके दुआ करूँ। आप सब मुझे बहुत अजीज हैं,
اللہ تو جانتا ہے کہ میں کتنے اخلاص سے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ سب مجھے بہت پیارے ہیں، بہت عزیز ہیں، بہت پریے ہیں۔ اللہ میری محبت کو قبول فرماتے ہوئے، میرے درد کو قبول فرماتے ہوئے اپنے محبوب کے وسیلہ سے سب پر اپنا لطف و کرم عطا فرما۔ الہی انت مقصودنا ورداک مطلوبنا آتنا محبت ذاتک و معرفت صفات۔ آمین صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جو کوئی بیمار ہو اس کے لواحقین کو چاہیے کہ اس کے پاس بیٹھ کے یا سلامو یا سلامو یا سلامو تسبیح پڑھتے رہے۔ جب تسبیح مکمل ہو اسے پھونک مارے۔ صبح شام اور ہر نماز کے بعد 3 بار بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، یا شافی یا شافی یا شافی، پھر پھونک مارے ہر نماز کے بعد، اور خصوصاً صبح اور شام میں۔ اگر کسی کو کوئی اثرات کا معاملہ ہو، پریشان ہو، تو اس کو چاہیے کہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات آمنا رسولوں سے لے کے علی القوم الکافرین تک پڑھ کے پھونک دیں۔ 1 بار کر لیں، 5 بار کر لیں، 11 بار پڑھ لیں، جتنا سخت اور کڑا معاملہ ہو اتنی تعداد آپ بھی بڑھا دیں، انشاءاللہ تعالی شفا ہوگی، اثرات ختم ہو جائیں گے۔ یہ بہت سارے چھوٹے چھوٹے دعائیں بھی ہیں، کلمات بھی ہیں، اور بہت بڑی بڑی کہنی چاہیے، آیت مبارکہ بھی ہیں۔ تو یہ پڑھنا باعث برکت بھی ہے، باعث رحمت بھی ہے، باعث نجات بھی ہے۔ ہاں، پریشانیاں بہت بڑھ جائیں تو 5واں کلمہ پڑھیں، 5واں کلمہ یاد کریں، خصوصاً صبح کے وقت میں جب کام پر جائیں، بچوں کو اسکول چھوڑنے جائیں، شاپنگ کرنے جائیں، جو بھی کرنے گھر سے نکلیں، چاہے جاب ہنٹنگ کے لیے جا رہے ہیں، صبح کو جب گھر سے نکلیں آپ کی زبان پر 5واں کلمہ جاری رہے۔ انشاءاللہ تعالی چند ہی دنوں میں آپ دیکھیں اللہ پاک خیر فرما دیں۔ پریشانی ہو، مصیبتیں بلائیں ہوں، کثرت استغفار کریں، پریشانیاں دور ہوں گی۔ اپنے معمولات میں درود ابراہیمی شامل کر لیں، رات کو ضرور بیٹھ کر ایک تسبیح پڑھیں درود ابراہیمی کی، بلکہ اس سے بھی زیادہ جتنا پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی وبائیں، بلائیں، پریشانیاں، سختیاں، تنگیاں، مشکلیں، مشقتیں، اذیتیں، ذلتیں، خواریاں، رسوائیاں سب ختم ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کا میرا حامی و ناصر ہو، اور دعائیں کیا کریں۔ دعائیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں اور آسان ہے کرنی، بس اپنے الفاظ میں اپنے رب کی بارگاہ میں درخواست پیش کریں۔ کیسے بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو بہت بڑے بڑے الفاظ یوز کریں، بڑے مشکل الفاظ یوز کریں، بڑے ناپ تول کے پرکھ کے وہ کیا کہتے ہیں نوک پلک درست کر کے پھر وہ الفاظ بولے، نہیں بابا نہیں۔ دعا جو ادھر سے نکلے سادگی میں ہو، سادہ الفاظ میں ہو، اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے۔ اللہ کو دعائیں کرنا پسند ہے۔ ہاں، لوگوں سے بھی دعائیں لیا کریں، بھئی ماں باپ سے دعائیں لیں، مشائخ اساتذہ سے دعائیں لیں، بچوں سے دعائیں لیں۔ ہاں، کسی بچے کو ایسے ہی کوئی سویٹ لے دی، کوئی گفٹ کر دیا، پھر اسے کہا اچھا بچے میرے لیے دعا کرنا بھی، میرا فلاں کام مشکل میں ہے، تو اللہ پاک اپنے خزانہ غیب سے مدد فرمائے۔ اللہ پاک آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ آئندہ ویک تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔